فائدہ یاد رہے کیا ہے؟ تو بولے تو نا جنت کتنی کو شوق ہے نا، جنت کی طلب ہے، تو ہاتھ میں ہاتھ دیا نا اس کو نسبت کو ٹوٹنے آ گئی. جب تلک تارے نفس ستار ہے، ٹوٹنے نہ پائے مجھ سے تارے شہر، پائے حق کو پائے جب اسرار شہر، دیکھے حق کو جب ہوا دیدار شہر، حشر کا سودا ہوا کرتا ہے یہاں، آئے وطن سر گرم ہے بازار شہر. ارے ہاتھ میں ہاتھ لے کے حشر کا سودا ہو گیا، تو مرشد کے ساتھ اٹھے گا اپنے مرشد سرکار کے سب میں تو خود بخود آیا. اب تو خالی ایک کام کر، جنت میں سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ دیدار الہی ہے، اس کو یہی مستفید ہونا ہے. خلافت اسی لیے دی گئی کہ تو بھی دید کر لے اور خلافت کو مستحق بن جا. تو وطن صاحب نے بولے، وطن مردوں کے محفل میں نہیں ایک طالب والا، کسی کو حسب دنیا ہے، کسی کو فکر ہے، کوئی آخرت کے طلب میں آ رہا تو کوئی دنیا کے پریشانی میں آ رہا.